ilaha illallah, la ilaha illallah. Khudi ka sir nehan, khudi ka sir nehan, la ilaha illallah. خودی ہے تیر فسا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے سنم قدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یہ ماں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم اذان مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دے نبی مسجد نبوی یہ تو بتا سما وہ کیسا پیارا ہوگا صحن میں آقا بیٹھے ہوں گے صحن میں آقا بیٹھے ہوں گے گرد صحاب کا حلقہ ہوگا گرد صحاب کا حلقہ ہوگا مسجد نبوی یہ تو بتا سما وہ کیسا پیارا ہوگا دو جگ کے سردار کی باتیں دین و دانش کی سوغاتیں اس محفل میں ان پھولوں سے ہر کوئی دامن بھرتا ہوگا اس محفل میں ان پھولوں سے ہر کوئی دامن بھرتا ہوگا
مسجد نبوی یہ تو بتا سما وہ کیسا پیارا ہوگا بزم نبوت میں صدیق بھی فاروق و عثمان و علی بھی چاروں یار ستارے ہوں گے بیچ میں چاند چمکتا ہوگا چاروں یار ستارے ہوں گے بیچ میں چاند چمکتا ہوگا عرض مدینہ بانگ بلال سے تیری فضا جب گونجتی ہوگی اس کے سرور و سوز کی زد میں ہر کوئی بہ بہ جاتا ہوگا مسجد نبوی یہ تو بتا سما وہ کیسا پیارا ہوگا صحن میں آقا بیٹھے ہوں گے گرد صحاب کا حلقہ ہوگا گرد صحاب کا حلقہ ہوگا مسجد نبوی یہ تو بتا